Dear students, class 9th, N1, P1, गर्ल्स एंड बॉयज़, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है कदरे रियाज़। कल हमने 2 पेजेस पढ़ लिए थे, आज हम आगे पढ़ेंगे, मुकम्मल करेंगे इसे इंशाल्लाह। बच्चों, आज है 1 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, ये पेज नंबर 90 है। पेज नंबर 90 से शुरू करेंगे आज हम, जहाँ कर्नल साहब अपने बेटे को एक छोटे चौधरी का किस्सा सुनाते हैं जिनके यहाँ मास्टर साहब मेहमान बनते हैं। पेज नंबर 90 से शुरू करेंगे। बेटा, देहाती लोग इतने मुहज्जब नहीं होते कि ड्राइंग रूम में कुत्ते ले आएं, वो घोड़ों ही से गुजारा कर लेते हैं। अली बख्श मुस्कुराया, सलीम किसी कदर चकराया, लेकिन कहानी बहरहाल इश्तियाक से सुन रहा था। बोला, फिर क्या हुआ? फिर गांव का नाई मास्टर जी के पांव दाबने लगा। एक नौकर को दौड़ाया गया कि उनके लिए ताज़ा मकई के भुट्टे बनवा कर ले आए। सलीम झट बोल उठे, अब्बा जान, मकई के भुट्टे तो पिकनिक पर खाए जाते हैं, घर में तो चाय पिलाई जाती है। वो लोग इतनी बात भी ना जानते थे। मैंने कहा, ये घर में पिकनिक मना लेने की गलती देहातियों से अक्सर हो जाती है। बहरहाल मास्टर जी ने खुद इनकी इस्लाह कर दी और भुट्टे का नाम सुनकर कहने लगे, ये तकलीफ़ ना करे, हो सके तो एक प्याली चाय पिला दे, ज़रा सर्दी भी है। सलीम ने फौरी तायीद की, बात भी ठीक थी, वक्त जो चाय का था। मैंने कहा, बात तो ठीक थी, बशर्ते ये कि उनके घर चाय भी होती। इस मकाम पर सलीम मियाँ तेज़ी से सवाल करने लगे और हमारी कहानी ने एक मुकालमे की शक्ल इख्तियार कर ली। चुनांचे फ़ौरन बोले, तो क्या उनके घर में चाय ख़त्म हो गई थी? नहीं बेटा, कभी शुरू ही नहीं हुई थी। उन दिनों चाय अभी देहात में नहीं पहुंची थी। तो क्या उन्होंने मेहमान से साफ कह दिया कि हमारे पास चाय नहीं? कितनी शर्म की बात है। मैंने कहा, भाई मेरे ख्याल में पहले तो घर में चाय का ना होना शर्म की बात नहीं, दूसरे उन्होंने मेहमान की खातिर चाय के लिए दौड़ धूप शुरू कर दी और आखिर मकामी हकीम के घर से चाय भी मिल गई। उन दिनों चाय सिर्फ मरीज़ों को पिलाई जाती थी। सलीम ने लंबा सांस लिया और बोले, चलो शुक्र है चाय तो मिली। मैंने कहा, हाँ चाय तो मिल गई, लेकिन फिर एक अजीब सवाल पैदा हो गया। यही ना कि चाय के साथ खाने को क्या दिया जाए, वहाँ तो ले दे के मकई के भुट्टे ही थे। नहीं बेटा, ये बात ना थी। सवाल ज़रा बुनियादी नवैयत का था, वो ये कि चाय कैसे बनाई जाए। सलीम नीम वहशत के आलम में मेरा मुंह तकने लगा और बोला, अब्बा जान, चाय तो हमारा जमादार भी बना सकता है और दिन भर पीता रहता है। क्या वो इतने ही अनाड़ी थे? मैंने कहा, भाई वहाँ चाय पीने पिलाने का हुनर पहुँचा ही ना था, वहाँ लस्सी का रिवाज था और इस हुनर में वो यकता थे। तो क्या मास्टर जी को आखिर लस्सी पिला दी गई? नहीं, पिलाई तो चाय ही थी, लेकिन वैसी कामयाब चाय ना थी। यानी चाय की लस्सी बना दी? हाँ बेटा, कुछ ऐसा ही जायका होगा। छोटे चौधरी का कहना है कि मास्टर जी ने एक घूंट पिया, ठंडी लगी और प्याली रख दी। तो चौधरी शर्म से गर्क ना हो गया? नहीं, ऐसा हादसा तो ना हुआ, अलबत्ता चौधरी को इस बात का रंज बहुत हुआ कि मास्टर जी की फरमाइश पूरी न की जा सकी। बहरहाल उन्होंने कुछ तलाफ़ी रात के खाने पर मुर्ग के सालन से कर दी। फिर मास्टर जी के लिए बिस्तर लगाया गया। चौधरी ने उनके लिए इकलौती रेशमी रज़ाई निकलवाई और सफ़ेद झालर वाला तकिया भी, जिसके ग़िलाफ़ पर 12 सिंगे की तस्वीर कड़ी हुई थी। बेशक तकिए में लचक की निस्बत अकड़ ज़्यादा थी और मास्टर जी को इसे सर के नीचे फिट करने में कुछ दिक्कत भी पेश आई, लेकिन आखिर आराम से सो गए।
صرف ایک مرتبہ آدھی رات کے قریب گھوڑی کے کھانسنے سے ذرا انگریزی میں بڑبڑا کر جاگ اٹھے، لیکن برابر ہی چودھری اور اس کا نوکر سو رہے تھے۔ انہوں نے گھوڑی کو چارا اور ماسٹر جی کو دلاسا دیا، اور پھر صبح تک کوئی قابل ذکر واقعہ نہ ہوا۔ ابا جان، صبح ہوتے ہی ماسٹر جی تو بھاگ نکلے ہوں گے؟ نہیں تو، وہ تو اطمینان سے جاگے۔ پہلے انہیں ہرے بھرے کھیتوں کی سیر کرائے گی، پھر انہوں نے غسل کیا۔ غسل بھی بیٹھک میں ہی کیا ہوگا؟ بیٹا، بیٹھک میں نہیں، مسجد میں۔ مسجد میں؟ سلیم نے حیرت سے کہا۔ خانہ خدا کو غسل خانہ بنا دیا؟ میں نے کہا بھائی، گاؤں کے اکثر لوگ مسجد کے غسل خانوں میں نہاتے ہیں، اور بظاہر اللہ تعالیٰ کو اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں۔ دیہاتی گھروں میں ہر کام کے لیے علیحدہ خانے کم ہی ہوتے ہیں۔ سلیم کان پر ہاتھ رکھ کر بولے، خدا اس دیہاتی زندگی سے بچائے۔ ابا جان، اچھا ہوا آپ فوج میں آ گئے، ورنہ ہم بھی گاؤں میں چھوٹے چودھری کی طرح مویشیوں کے ساتھ سو رہے ہوتے اور مسجد میں جا کر نہاتے۔ لیکن چھوٹا چودھری تو اس زندگی سے ناخوش نہ تھا۔ مگر ابا جان، بیچارے ماسٹر جی کا کیا بنا؟ بنا یہ کہ ماسٹر جی نے غسل کے بعد ناشتہ کیا اور پھر رخصت ہو گئے۔ ناشتہ؟ چودھری کے گھر میں کارن فلیک تھے؟ کارن فلیک تو نہ تھے، البتہ جو کچھ دال دلیا تھا غریب نے حاضر کر دیا۔ ابا جان، اس کے بعد چھوٹا چودھری تو اسکول میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہا ہوگا؟ نہیں بیٹا، اسکول تو وہ اسی منہ سے گیا، اور شہری لڑکوں نے اس سے کچھ مذاق بھی کیا، مگر وہ مگن رہا۔ چودھری کی جگہ میں ہوتا تو شرم سے مر جاتا، مگر چودھری تو جیتا رہا، بلکہ خاموشی سے پڑھتا بھی رہا، اور آخر میٹرک پاس کر کے لاہور کالج میں چلا گیا۔ وہ کالج بھی گیا؟ اس کے پاس اتنے پیسے تھے؟ پیسے تو کم ہی تھے، مگر انہوں نے تھوڑی سی زمین بیچ دی۔ مگر تھوڑی سی زمین سے کیا بنتا ہے؟ کالج میں رہ کر کھانا ہوتا ہے، کچھ پہننا ہوتا ہے۔ کیا وہ مکئی کے بھٹے کھاتا؟ کیا وہ تہمت باندھتا تھا؟ بس گزارا ہی کر لیتا تھا۔ گزارا ہی کرتا رہا یا کچھ پڑھ بھی گیا؟ ہاں، کچھ پڑھ بھی گیا۔ پھر جیسا کہ اس کا دستور تھا، فوج میں بھرتی ہو گیا۔ پھر تو آپ اسے جانتے ہوں گے۔ کیا وہ آپ کے متحد کام کرتا ہے؟ متحد تو نہیں، مگر جانتا ضرور ہوں۔ تو ابا جان، اسے بلوائیے نا، کبھی ہم بھی چھوٹے چودھری کو دیکھیں گے۔ دیکھیں گے؟ وہ کوئی تماشا تو نہیں سلیم میں؟ ابا جان، بلائیے نا چھوٹے چودھری کو، ہم بالکل نہیں ہنسیں گے۔ سچ؟ بالکل سچ۔ تو پھر آؤ، ملو چھوٹے چودھری سے۔ یہ کہہ کر میں نے سلیم کی طرف اپنے بازو پھیلا دیے۔ سلیم ایک لمحے کے لیے مبہوت کھڑا مجھے دیکھتا رہا، اور پھر یہ کہہ کر مجھ سے لپٹ گیا، ابا جان آپ؟ سلیم اور علی بخش دونوں کی آنکھیں نم تھیں، اور دونوں کی آنکھوں میں ایک دیہاتی کے لیے محبت کی چمک تھی۔ ایاز اپنے اصلی لباس میں بھی ایسا معیوب نظر نہیں آتا تھا۔ بچوں، سبق قدرے ایاز پڑھ لیا ہے؟ مختصر میں آپ کو کر کے بتا دیتی ہوں کہ کرنل کا ایک بیٹا ہے سلیم، اور سلیم کی غیر موجودگی میں اس کا دوست امجد آتا ہے تو ان کا ملازم علی بخش اسے ٹھیک طرح سے پوچھتا نہیں۔ بعد میں جب سلیم کو پتہ چلتا ہے تو وہ علی بخش کو ڈانٹنے لگ جاتے ہیں کہ اب امجد اسے دیہاتی سمجھے گا۔ ملازم سلیم میاں کے والد کرنل صاحب سے شکایت کرتے ہیں سلیم کی، تو کرنل صاحب دونوں کو ایک دیہاتی کا قصہ سناتے ہیں، اور وہ قصہ کچھ یوں ہوتا ہے کہ ایک دیہاتی لڑکا پرائمری کے بعد شہر کے اسکول میں داخل ہوا۔ ایک دن ماسٹر صاحب شکار کھیلتے ہوئے اس کے گاؤں آ گئے۔ چھوٹا چودھری انہیں چوپال میں لے گیا۔ ماسٹر صاحب کے لیے چائے تیار کی گئی جو بدمزہ تھی۔ سلیم نے کہا پھر تو چھوٹے چودھری نے شرمندگی کی وجہ سے پڑھائی چھوڑ دی ہوگی، جبکہ کرنل صاحب بتاتے ہیں کہ نہیں، اس نے تعلیم مکمل کی اور فوج میں بھرتی ہو گیا۔ سلیم نے اس سے ملنے کی خواہش ظاہر کی تو کرنل صاحب نے بازو پھیلا دیے۔ سلیم سمجھ گیا کہ دیہاتی لڑکا کون تھا۔
تو بچے بہت دلچسپ کہانی ہے اس میں، دیہاتی لڑکے کی جو کہانی ہے ایک چھوٹے چودھری کی، اصل قصہ وہ ہے، جبکہ چھوٹا چودھری جو ہے وہ بڑا ہو کر کرنل بن جاتا ہے